أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. آج کا جو محاضرہ ہے ام المومنین ام حبیبہ رضی اللہ عنہا کی سیرت سے متعلق ہے. پچھلے 7-8 سال سے اللہ تعالیٰ کی توفیق سے مختلف موضوعات پر محاضرات کا موقع ملا. اللہ کی توفیق سے اللہ قبول فرمائے. لیکن باضابطہ سیرت پر، ایک خاتون کی سیرت پر پہلی مرتبہ میں محاضرہ دے رہا ہوں. حالانکہ سیرت سے متعلق کچھ محاضرات ہوئے ہیں، جیسے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اور امام جعفر صادق رحمہ اللہ، حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ، اور کم و بیش ایک سال قبل مولانا داؤد راز رحمہ اللہ کی سیرت پر پروگرام ہوئے ہیں. لیکن ایک خاتون کی سیرت پر پہلی مرتبہ جو ہے اللہ تعالیٰ کے توفیق سے میں آپ کے سامنے محاضرہ دینے جا رہا ہوں. خواتین کی سیرت سے متعلق ظاہر بات ہے ہماری تاریخ میں ان گنت خواتین ہیں باکمال. ان میں ام المومنین ام حبیبہ رضی اللہ عنہا کی سیرت ہی کا انتخاب کیوں؟ اس کی مختلف وجوہات ہیں، کچھ خاص وجوہات ہیں اور کچھ عام اسباب بھی ہیں. ام المومنین ام حبیبہ رضی اللہ عنہا کی اگر بات کریں کہ آپ ہی کی شخصیت کا انتخاب کیوں، اس کے تعلق سے کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھوں گا. اس سے قبل ایک بات پیش نظر ہونی چاہیے. جو بھی ام المومنین کی سیرت پڑھے گا، چاہے وہ ام حبیبہ کی ہو یا امہات المومنین میں سے کسی کی بھی سیرت پڑھے رضی اللہ عنہن اجمعین، ایک بات پیش نظر ہونی چاہیے کہ یہ دنیا کی باکمال خواتین ہیں. ان کی کوئی مثیل نہیں ہے، ان کا کوئی ہمسر نہیں ہے. جو شرف اللہ نے ان کو عطا کیا ہے اس شرف کو نہ آپ سے پہلے کسی خاتون نے حاصل کیا، نہ تا قیامت کوئی خاتون اس شرف کو حاصل کر سکتی ہے. امہات المومنین کے لیے یہ کیا کچھ شرف کم نہیں ہے کہ اللہ کے رسول علیہ السلام آپ افضل الخلق ہیں علی الاطلاق. آپ اولاد آدم کے سردار ہیں، انبیاء کے سردار ہیں، اور آپ کی ازواج مطہرات سبھی ازواج سے سب سے ممتاز ہیں. آپ دیکھو دیگر جو انبیاء ہیں علیہ السلام، ان کی جو بیویاں تھیں وہ معاشرے کی سب سے اچھی بیویاں تھیں، سب سے اچھی خواتین تھیں. لیکن سب مسلمان تھیں ایسا نہیں ہے، کافر بھی تھیں. نوح علیہ السلام کی بیوی کافرہ تھی، لوط علیہ السلام کی بیوی کافرہ تھی. لیکن اخلاق میں، دیانت داری میں اور ایک نبی کی صحبت کے لیے سب سے اچھی خاتون تھی، لیکن تھی کافرہ. لوط علیہ السلام کی جو بیوی تھی ان کے عہد میں جو جرم تھا جو گناہ تھا، بیوی تو ایسی نہیں تھی، ان کی با اخلاق تھی، بد اخلاق نہیں تھی، لیکن بد اخلاق قوم کے ساتھ تھی، اسی لیے عذاب میں وہ ان کے ساتھ تھی، نسأل اللہ السلامہ. لیکن آپ علیہ السلام کی جو ازواج مطہرات ہیں، یعنی ہماری زبان قاصر ہے، آپ کی تعریف میں اللہ نے آیتیں نازل کی ہیں. اللہ کے رسول علیہ السلام کی دسیوں احادیث ہیں، محدثین نے ابواب قائم کیے ہیں. تو یہ ایک باکمال خواتین ہیں، ان کی شخصیتوں کو پڑھتے ہوئے ہم عام خواتین کی زندگیوں کو سامنے رکھ کر کے پڑھیں گے تو ایک جھوٹ نظر آتا ہے، ایسے نظر آتا ہے کہ یہ کوئی کردار نہیں ہے، بس ایک قلم کا کردار ہے، بس کسی نے لکھ دیا ہے. کیونکہ ہم ہمارے گھروں میں، ہمارے خاندان میں، ہمارے ساتھ رہنے والی خواتین کو ہم دیکھتے ہیں تو پھر اس طرح کی خواتین کو پڑھتے ہیں تو کہیں جھوٹ نظر آتا ہے، لیکن ایسا نہیں ہے. یہ صادقات تھیں، یہ سب سے اعلیٰ درجے کی خواتین تھیں. اس پر یقین کے لیے یہی کافی ہے کہ ان کے حق میں اللہ نے آیتیں نازل فرمائیں. تو ام المومنین ام حبیبہ رضی اللہ عنہا یہ بھی انہی باکمال خواتین میں سے ہیں. رہا مسئلہ یہ کہ ام المومنین ام حبیبہ کا ہی انتخاب کیوں رضی اللہ عنہا، اس کے مختلف اسباب ہیں جو میں آپ کے سامنے رکھوں گا. ایک سبب یہ کہ امہات المومنین کی جب بات آتی ہے تو عمومی طور پر ام المومنین خدیجہ، ام المومنین عائشہ، ام المومنین ام سلمہ، اور علمی دنیا کی اگر بات کرتے ہیں تو ام المومنین ام حفصہ رضی اللہ عنہن اجمعین کی شخصیتیں زیادہ سامنے آتی ہیں، ان پر کتابیں زیادہ ہیں، ان پر بولتے زیادہ ہیں. لیکن ام المومنین ام حبیبہ، ام المومنین صفیہ، ام المومنین جویریہ رضی اللہ عنہ اجمعین، ان سے متعلق گفتگو کم ہی ہوتی ہے. تو یہ ایک سبب تھا کہ ام المومنین ام حبیبہ کو بطور موضوع کے انتخاب کیا جائے. ایک دوسری وجہ یہ ہے کہ ام المومنین ام حبیبہ رضی اللہ عنہ یہ بنو عبد شمس میں سے ہیں، بنو امیہ میں سے ہم جانتے ہیں. اور آپ کو جاننا چاہیے کہ بنو امیہ کا جو معاملہ رہا ہے بنو حاشم کے ساتھ، اللہ کے رسول کی نبوت سے پہلے بھی، نبوت کے بعد بھی، اور اسلام کے فتوحات کے دور میں بھی، اس نقطہ نظر سے یہ بڑا حساس قبیلہ ہے بنو عبد شمس، بنو امیہ. چونکہ اللہ کے رسول علیہ السلام کے ازواج مطہرات میں یہ اکلوتی بیوی ہیں جو اس قبیلے سے ہیں، بنو عبد شمس سے. اس کا کتنا اثر پڑا ہے میں آگے بتلاؤں گا، میں آپ کو آگے جب ہمارا محاضرہ چلے گا. ایک وجہ یہ بھی ہے کہ یہ ابو سفیان کی بیٹی ہیں رضی اللہ عنہ. ابو سفیان کی بیٹی ہونے سے کیا مطلب ہے، وہ بھی باتیں آپ کے سامنے آئیں گی کہ اسلامی فتوحات یا اسلامی تعلیمات، اسلامی عقائد، اس ضمن میں ابو سفیان کی کتنی حیثیت ہے رضی اللہ عنہ، ان کی شخصیت کی، کہ ان کے گھرانے کی ایک بیٹی اسلام قبول کرتی ہے. آپ دیکھیں گے آگے. ایک وجہ یہ بھی ہے کہ یہ ان خواتین میں سے ہیں جو اول اسلام قبول کی اور حبشہ کی طرف ہجرت بھی کی. حبشہ کی طرف ہجرت کرنے کی جب بات آتی ہے تو میں آپ کو یہ بھی بات بتلا دوں، عمومی طور پر آپ دیکھیں گے کہ جو سیرت کی کتابیں ہیں، اللہ کے رسول علیہ السلام کو جب نبوت ملی تو پہلا سال، دوسرا سال، تیسرا سال، چوتھا اور پانچویں سال میں جب ہجرت کی بات آتی ہے حبشہ کو، تو جو صحابہ حبشہ چلے گئے ہجرت کر کے، پھر ایک حادثہ ہوا، میں آپ کو بتلاؤں گا ضمنی طور پر اشارے میں، تو صحابہ واپس آ گئے بڑی تعداد میں. پھر بڑی تعداد میں صحابہ گئے ہجرت کرتے ہوئے. تو جب صحابہ ہجرت کر کے چلے گئے تو عمومی طور پر جو سیرت کی کتابیں ہیں وہ اسی رفتار سے چلتی ہیں، یعنی پہلی، دوسری، تیسری، نبوت کا جو سال ہے، چوتھا سال، پانچواں سال، نبوت کا چھٹواں سال، ساتواں سال، ایسے یوں ہی گفتگو ہوتی جاتی رہتی ہے. جو صحابہ حبشہ کو گئے ہیں، حبشہ میں رہے ہیں اور کم و بیش 10 سال سے زائد عرصہ بتائے ہیں، ان کی زندگی پر عمومی طور پر گفتگو نہیں ہوتی ہے کہ ان کی صورتحال کیا رہی ہوگی، وہاں کا حال کیا تھا، ان کی دینی حالت، ان کی معاشی حالت، ان کی سماجی زندگی، اس تعلق سے عمومی گفتگو نہیں ہوتی ہے, تفصیلی گفتگو سیرت کی کتابوں میں بہت کم سیرت کی کتابیں ایسی ہیں جو یہاں تک گفتگو کر کے رک جاتے ہیں اور پھر حبشہ کی پوری تاریخ بیان کرتے ہیں, پھر یہاں کی تاریخ بیان کرتے ہوں. ایسی بہت کم ملیں گے آپ کو تاریخ کی کتابیں, سیرت کی کتابیں. تو یہ اس طرح کے ہم موضوع لیتے ہیں تو پھر اس ان حالات کی جو حبشہ سے متعلق ہیں گفتگو کرنے, سننے, پڑھنے, لکھنے کے مواقع مل جاتے ہیں. یہ بھی ایک وجہ تھی, اور ایک اور وجہ یہ بھی تھی کہ ام المومنین ام حبیبہ رضی اللہ عنہ کے جو شوہر ہیں پہلے عبداللہ بن جحش, ان سے متعلق تاریخ کی کتابوں میں ایک ہی بات گھما پھرا کے ملتی ہے اوپر سے لے کر نیچے تک, کہ وہ حبشہ گئے اور وہاں پر مرتد ہو گئے, نصرانی بن گئے. ہم اس کا خلاصہ آپ کے سامنے رکھیں گے, اس کا دراسہ کریں گے انشاءاللہ, کہ کیا وہ واقعتاً مرتد ہو گئے تھے, نصرانی تھے, یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو دین پسند کیا ہے اور اس کو جنہوں نے قبول کیا تھا اللہ کی توفیق سے اسی پر ان کی وفات ہوئی ہے. اس وجہ سے بھی ام حبیبہ کی سیرت آپ کے سامنے رکھی جائے گی انشاءاللہ, اور اس وجہ سے بھی کہ وہ ام حبیبہ تھی عام خاتون کی طرح, عام صحابیہ تھی, لیکن اللہ تعالیٰ نے ایسا شرف عطا کیا آپ کو کہ آپ ام المومنین بن گئیں. آپ یہ کچھ وجوہات ہیں ام المومنین ام حبیبہ رضی اللہ عنہ کی سیرت سے متعلق. چلیے ہم اصل موضوع شروع کرتے ہیں. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت سے کافی قبل آپ کے والد عبداللہ, دادا عبد المطلب, اور آپ کی پردادا ہاشم, عبد مناف, قصی, ان کی سیرت اگر آپ پڑھیں گے تو ایک بات میں آپ کو بتلاتا ہوں سمجھنے کی حد تک. قصی جو اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی چھٹویں دادا ہیں یا پانچویں, آپ دیکھیں گے کہ اس سے قبل قریش بکھرے ہوئے تھے, ایک جگہ پر نہیں تھے, مکہ میں عرب میں بکھرے ہوئے تھے. قصی وہ پہلے فرد ہیں آپ کے خاندان کے جنہوں نے کئی کارنامے انجام دیے, تو تفصیل کا موقع نہیں ہے, نہ وہ میرے موضوع میں داخل ہے. اشارتاً اتنی بات ضرور کہوں گا کہ انہوں نے پورے قریش کو یکجا کیا اور سرداری اپنے ہاتھ میں لی, نائے کے سرداری اپنے ہاتھ میں لی. جتنے بھی بڑے بڑے کردار تھے مکے کے اندر نمایاں کردار سب اپنے ہاتھ میں لیے, جس کا فائدہ یہ ہوا کہ پورے عرب میں جتنے بھی قریش بکھرے ہوئے تھے سب آ گئے, سب کی طاقت جمع ہو گئی. ان کے بعد ان کے فرزند عبد مناف اس قابل بھی تھے, وہ انہوں نے اس پورے نظام کو اپنے ہاتھ لیا, اپنے خاندان میں تحویل کی. اس کو جتنے بھی قریش کے قبیلے ہیں ان میں سب بانٹ دیے گئے تھے وہ. پھر اس کے بعد ان کے بیٹے جو ہاشم ہیں, ہاشم بنائے گئے. اب ہاشم, ان کے بعد ان کے بیٹے عبد المطلب, ان کے فرزندان میں ابو طالب. اب اس معاملے کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ جو ہاشم تھے, ہاشم اور ان کے سگے بھائی عبد شمس, ان دونوں میں کوئی تناؤ نہیں تھا, نہ کوئی جھگڑا تھا. باتیں میری جو ہیں آپ کو کچھ کچھ سمجھ میں نہیں آئیں گی, اگر آپ کے سامنے شجرہ ہوتا تو پھر باتیں جلدی سمجھ میں آتی ہیں. سمجھنے کی کوشش کریں. قصی عبد مناف جو ہیں, عبد مناف کی جو اولاد ہے, عبد مناف کی اولاد میں عبد شمس کو بننا تھا لیکن ہاشم بنائے گئے. عبد شمس کی وفات ہو گئی تھی, ہاشم میں وہ صلاحیتیں تھیں لیکن عبد شمس جو تھے وہ بن نہیں سکے, جس کی وجہ سے ان کے جو بیٹے تھے امیہ, ان میں اور ہاشم میں کچھ تناؤ تھا. ایسی تاریخ میں باتیں ملتی ہیں, وہ باتیں کتنی صحیح ہیں ایک الگ موضوع, کیا کہانی ہے ایک افسانہ ہے یا حقیقت ہے ایک الگ موضوع, لیکن تاریخ میں ایسی باتیں ملتی ہیں کہ ہاشم میں اور امیہ میں کافی نوک جھونک, کافی لڑائیاں کہ کون اس پوزیشن کو لے گا جو ان کے والد میں تھی عبد مناف میں. بہرحال اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہاشم کے حق میں تھا اور وہ پورے قریش کے سردار تھے, یوں پورے مکے کے سردار تھے, یوں پوری جو کیا بولتے ہیں ایک حیثیت تھی عرب دنیا کے اندر اس کے بھی وہ سردار تھے ہاشم. کم عمری میں انتقال ہو گیا ان کا اور زیادہ دیر تک وہ سنبھال نہیں پائے. اس کے بعد ان کے جو فرزند تھے عبد المطلب, بڑے پائے کے انسان تھے، قداور شخصیت تھی ان کی، سبوں کی نگاہ میں بڑے عظیم تھے، تو آپ نے اس کو سنبھالا۔ لیکن تاریخ میں ایک بات یہ چلتی آ رہی ہے، کچھ افسانے ہیں اس کے اندر، کچھ کہانیاں بھی ہیں، کچھ لوگوں نے گھڑے ہیں ایسی باتیں کہ بنو حاشم میں اور بنو عبد شمس میں تناؤ تھا، لڑائیاں تھیں، خام خواہ کی انارکی تھی، یہ باتیں ہیں بس۔ کچھ تو ہو سکتا ہے، اس کا انکار نہیں کیا جا سکتا۔ عربوں کی خاندانی لڑائیاں، چچیرے بھائیوں کے آپسی لڑائیاں معروف ہیں، لیکن خصوصاً عبد شمس میں اور بنو حاشم میں یا بنو امیہ میں لڑائیاں تھیں کیا؟ اس تعلق سے کچھ باتیں ہمیں ملتی ہیں، یقیناً کچھ رہی ہوں گی، لیکن کسی حد تک یہ کہانیاں بھی ہیں، افسانے ہیں، لوگوں نے زبردستی کی کہانیاں بنائی ہیں، اس پر دور حاضر میں فلمیں بنائی گئی ہیں، سیریل ہیں لمبے چوڑے، دیکھیں گے آپ جا کر کے نیٹ پر، یوٹیوب پہ خوب جو ہے مطلب فلمیں بنائی گئی دونوں کی لڑائیاں بتلانے کے لیے۔ بات اس حد تک بھی نہیں ہے، شیعہ نے اس کا بہت فائدہ اٹھایا۔ اللہ کے رسول کے انتقال کے بعد صلی اللہ علیہ وسلم، عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کی جب شہادت ہوئی تو پھر علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کو جو ہے خلیفہ بنایا گیا۔ اس کے بعد آپ دیکھیں یعنی پھر معاویہ بن ابی سفیان بنے، اس کے بعد بنو امیہ کا ایک دور چلتا رہا۔ تو بنو امیہ کے پورے دور میں شیعہ نے جو چھیڑ چھاڑ کی وہ صرف پرانی چیزوں کو لے کر کے، بنو حاشم اور بنو امیہ کو سامنے رکھ کر، سمجھ رہے ہیں میری بات؟ تو یہ چیزیں کچھ حد تک ہیں اور کسی حد تک کہانیاں بھی ہیں۔ میں بابا کہانی کا لفظ اس لیے بول رہا ہوں کہ کہاوت سے بڑھ کے کوئی حیثیت نہیں اس کی، اس لیے کہ اللہ کے رسول علیہ السلام کی نبوت سے پہلے بھی بنو حاشم میں اور بنو امیہ میں ازدواجی رشتے تھے۔ اللہ کے رسول علیہ السلام کی نبوت سے پہلے کی میں بات کر رہا ہوں۔ اگر نبوت کی بات کرتے ہیں، آپ دیکھو اللہ کے رسول علیہ السلام کو جب نبوت سے سرفراز کیا گیا تو ابو لہب نے اپنے جسے بہو بنا کے لایا تھا اللہ کے رسول کی بیٹی کو صلی اللہ علیہ وسلم، رقیہ کو، زینب کو، اپنے بچوں کے ذریعے سے طلاق دلوایا اس نے، یہ سمجھ کر کے کہ اس سے اللہ کے رسول کو دکھ پہنچے گا اور آپ اس سے مطلب پیچھے ہٹ جائیں گے۔ اس کا زام تھا، ایک سمجھ تھی اس کی۔ اللہ کے رسول علیہ السلام نے، اب جو بنو حاشم کے ہیں، میں خاندان قبیلے کی بات نہیں کر رہا ہوں، اسلام میں ایسا اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے، میں سمجھانا چاہ رہا ہوں بس آپ کو۔ اللہ کے رسول علیہ السلام بنو حاشم کے ہیں اور آپ نے اپنی بیٹی کو بنو عبد شمس کے ایک فرزند عثمان کو آپ نے دیا۔ عثمان رضی اللہ عنہ بنو عبد شمس سے ہیں، یہ اکیلا رشتہ نہیں تھا، ایسے کئی رشتے ہیں۔ خود اللہ کے رسول کو نبوت ملنے سے پہلے آپ دیکھیں، ابو لہب بنو حاشم سے ہے نا، ابو لہب کی بیوی کون ہے؟ ام جمیل۔ ام جمیل کون تھی؟ بنو عبد شمس سے، عثمان عفان جو تھے نا، عفان یعنی عفان کہہ رہا ہوں، ابو سفیان، ابو سفیان رضی اللہ عنہ کی سگی بہن ہے وہ ام جمیل، سگی بہن جس کا رشتہ ابو جہل سے ہوا تھا، ابو لہب سے ہوا تھا۔ تو یہ اللہ کے رسول کی نبوت سے پہلے بھی ایسے رشتے تھے بنو عبد شمس کے بنو حاشم کے ساتھ، ایسا کوئی تناؤ اس حد تک نہیں تھا جس حد تک بیان کیا جاتا ہے۔ میں صاف یہ نہیں کہنا چاہ رہا ہوں کہ تناؤ تھا ہی نہیں، رہتا ہے عمومی طور پر، اپنوں میں بھی ہوتا ہے، ایک گھر کے اندر بھی ہوتا ہے، یہ تو سرداریوں کے معاملے تھے، لیکن جس حد تک بیان کیا جاتا ہے اس حد تک تو نہیں۔ کچھ شیعہ کی اس کارستانیوں سے اہل سنہ کے کافی علماء بھی متاثر ہوئے۔ مولانا مودودی کو دیکھیں گے آپ، تھے تو اہل سنہ کے لیکن شیعہ سے بہت متاثر، شیعہ کے تحریروں سے متاثر۔ تاریخ میں، تاریخی کتابوں میں انہوں نے کوئی معیار قائم کیے بغیر، صحت و ذوف سے باتیں لیے بغیر انہوں نے سب سے متاثر ہو گئے۔ مولانا آزاد بھی رحمہ اللہ کسی حد تک آپ ان افکار سے، ان کتابوں سے، ان تحریروں سے متاثر ہوئے بغیر نہیں رہ سکے۔ تو یہ ایک معاملہ ہے بنو عبد شمس کا اور بنو حاشم کا، بس میں اس حد تک بتانا چاہ رہا ہوں کہ اللہ کے رسول علیہ السلام بنو حاشم سے ہیں اور ام حبیبہ رضی اللہ عنہا آپ بنو امیہ سے ہیں، بنو عبد شمس سے ہیں، یعنی امیہ عبد شمس کے بیٹے ہیں، بنو امیہ اس سے ہیں، جس کی وجہ سے یہ لمبی چوڑی باتیں سامنے آ جاتی ہیں۔ پھر معاویہ بن ابی سفیان ہو، ان کے والد سفیان ہو، ابو سفیان ہو، پورا بنو امیہ کا دور ہو، اسے مطعون قرار دیتے ہیں، اسے ایک غیر اسلامی حکومت قرار دیتے ہیں، غیر اسلامی اور ظالمانہ جابرانہ دور قرار دیا جاتا ہے۔ بلکہ کس کو وہ حکومت دینی چاہیے؟ وہ بنو ہاشم کو دینی چاہیے. اسلام میں ایسا کوئی نظام نہیں ہے, اسلام کبھی اس کا قائل نہیں رہا ہے, نہ کبھی اس طرح کی کوئی الجھنیں تھیں جسے شیعہ بہت ہی زوردار انداز میں پیش کرتے ہیں. یہ ایک بنیادی باتیں رہیں میرے موضوع کو سمجھانے کے لیے. بات بالکل واضح ہے آپ لوگوں کو؟ اچھی طرح بات واضح ہے جی. کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ ایسے کافی رشتے ہیں جو بنو عبد شمس اور بنو ہاشم کے اسلام آنے سے پہلے بھی تھیں اور اسلام آنے کے بعد بھی. ام حبیبہ دیکھیے, اللہ کے رسول سے شادی ہوئی, آپ علیہ السلام کی بیٹی کا نکاح عثمان سے ہوا تھا رضی اللہ عنہ اجمعین. اس سے قبل والے بھی جو میں نے مثالیں دی آپ کو, ام حبیبہ رضی اللہ عنہ آپ بنو عبد شمس کی ہیں. بنو عبد شمس نسب کے اعتبار سے, خونی رشتے کے اعتبار سے اللہ کے رسول علیہ السلام کے سب سے قریبی, بنو نوفل سے بھی بڑھ کر, بنو المطلب سے بھی بڑھ کر. اللہ کے رسول جو ہیں صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا جو خونی رشتے کی اگر بات کرتے ہیں, سب سے زیادہ قریبی اگر خونی رشتہ کسی کا ہے تو بنو عبد شمس کا. اس سے آپ کا پیار, آپ کا لگاؤ, آپ کی رشتہ داریاں واضح ہوتی ہیں کہ آپ علیہ السلام کا ام حبیبہ سے خاندانی طور پر سب سے قریبی رشتہ ہے, پہلے سے بھی, یعنی شادی سے پہلے بھی. ابو سفیان رضی اللہ عنہ ان کے خاندانی اعتبار سے ہمیشہ سربراہ لوگ ہی, ابو سفیان ہوں, ان کے والد حرب ہوں, یہ سب جو ہے اپنے معاشرے کے ہمیشہ سے سربراہ لوگ, ماتحت کبھی نہیں رہے, کسی کے کبھی کسی کے ماتحت نہیں رہے. عمومی طور پر عبد المطلب تھے اور ان کے ماتحت تھے, ایسی بات آ سکتی ہے, لیکن ذہنی طور پر ماتحتی کی زندگی کبھی نہیں گزاری انہوں نے, ہمیشہ سربراہ, ہمیشہ جھنڈا ان کے ہاتھ میں. جیسے دوسرے آواز دیتے ہیں ان سے بڑی آواز ان کی, اس معنی میں یہ اگر جمع ہونے کے لیے بولتے تو سب جمع ہو جائیں. اسی لیے میدان جنگ کے بہت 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 عظیم لوگ ہیں. ابو سفیان, سفیان کا معنی دیکھیے اٹھا کے آپ معاجم میں, سفیان ان کا نام کیا تھا؟ صخر. ان کی طبعی طور پر ٹھوس پن معلوم ہوتا ہے. ان کے والد حرب پورے خاندانی طور پر سربراہ لوگ, عظیم لوگ, جفاکش لوگ, مطلب بہت لیڈر لوگ, پورے معاشرے کو مطلب خاموش کرا سکتے ہیں, ورغلا سکتے ہیں. اس مزاج کے لوگ پورے معاشرے میں انہی کی چلتی تھی, اس ٹائپ کے لوگ ہیں. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ غنڈہ گرد تھے, شرافت سے آ رہی تھے, ایسا نہیں, بلکہ ان کی ہیبت تھی, معاشرے کے اندر دباؤ ان کا تھا. مطلب کوئی بڑا مشورہ ہوتا یہ نہ ہو, ایسا ہو ہی نہیں سکتا, تاریخ میں ایک مثال نہیں ملی تھی اس کی. اس گھرانے کے لوگ ہی, جس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ابو سفیان کس مزاج کے تھے, تو اپنے بچوں کی پرورش انہوں نے کیسے کی. یہ ابو سفیان کے جو بیٹے تھے معاویہ, یہ بس بزرگوں کے نام پر, باپ کے نام پر انہوں نے عہدہ نہیں سنبھالا, صلاحیتوں کے نام پر, کیونکہ خاندانی طور پر باصلاحیت لوگ ہی. تو ام حبیبہ کی قربانیوں کو اگر آپ دیکھیں گے آگے, اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ان کی پرورش ہوئی کیسے, اتنا بڑا دل ملا کیسے ان کو, اتنا صبر آیا کیسے ان کے اندر. پوری دنیا ایک طرف, یہ ایک طرف, ہوئی کیسے وہ, کہاں سے آئی ان کے اندر طبعی طور پر یہ سب چیزیں؟ اندازہ لگا سکتے ہیں آپ کہ کس گھرانے سے آئی ہیں, کیسا خون ہے ان کا. تو ام حبیبہ رضی اللہ عنہ جو ہیں, ان کے جو والد ہیں ابو سفیان رضی اللہ عنہ, ان کی جو پہلی بیوی تھی, ان کی پھپھیری بہن تھی, وہ صفیہ نام تھا ان کا, تو ان سے شادی کی, صفیہ بنت ابی العاص. حالانکہ ابو سفیان رضی اللہ عنہ کی 6 بیویاں تھیں. معاویہ بن ابی سفیان وہ ایک اور بیوی کی بیٹی ہیں, ہند کے. لیکن یہ جو پہلی بیوی کی بیٹی ہیں ام حبیبہ, ان کی جو پہلی بیوی تھی ابو سفیان کی رضی اللہ عنہ, صفیہ بنت ابی العاص, ان کی پھپھیری بہن تھی وہ. انہی سے ایک اور تھے یزید بن ابی سفیان, نام سنا آپ نے؟ ایک تو معاویہ کے بیٹے ہیں یزید, ایک ابو سفیان کی خود ایک فرزند کا نام ہے یزید, یعنی ام حبیبہ کے بھائی, سب صفیہ سے جو ان کی ولادت ہوئی ہے. تو ان کی 6 بیویاں تھیں, پہلی بیوی سے آپ کی ولادت ہوئی ہے. ام حبیبہ رضی اللہ عنہ اللہ کے رسول علیہ السلام کی نبوت سے 17 سال پہلے پیدا ہوئی, یعنی جب اللہ کے رسول علیہ السلام کو نبوت ملی آپ 40 سال کے تھے, اور یعنی 41واں سال چل رہا تھا آپ کا, 6 مہینے ہو چکے تھے آپ کے 41ویں سال کے, 6 مہینے خواب چل رہے تھے آپ کے. آپ کی زندگی کا 41واں سال تھا, 6 مہینے تو خواب تھے نا, اس کے بعد نبوت ملی آپ کو. تو اس نبوت کے دور میں آپ کی عمر 17 سال کی تھی ام حبیبہ کی رضی اللہ عنہ. ام حبیبہ رضی اللہ عنہ ان کی جو شراکت تھی بیویوں کی آپ علیہ السلام کی جو دیگر بیویاں تھیں ان میں سے آپ دیکھیں گے کہ زینب بنت جہش اور میمونہ رضی اللہ عنہما اللہ کے رسول علیہ السلام کی بیویوں میں یہ تینوں ایک عمر کی، زینب بنت جہش، میمونہ اور ام حبیبہ، یہ تینوں ایک ہی عمر کی، کم و بیش ایک ہی عمر کی، سب ایک آدھ سال کی چھوٹی بڑی، لیکن کم و بیش ایک عمر کی. تو یہ جو ام حبیبہ ہیں رضی اللہ عنہ ان کا نام ہم جانتے ہیں لیکن عام لوگ نہیں جانتے ہیں. کنیت سے مشہور ہو گئی، لیکن ان کی جو بیٹی تھی ان کی بیٹی کا نام تھا حبیبہ. اس حبیبہ کے نام پر آپ نے کنیت رکھی تھی ام حبیبہ، لیکن اس سے قبل آپ کا نام تھا رملہ. عمومی طور پر لوگ نہیں جانتے، عام طور پر اہل علم جانتے ہیں یا علم سے جڑے ہوئے لوگ جانتے ہیں، اور عام طور پر لوگ جو ہے ان کی کنیت ہی سے مشہور جانتے ہیں اس لیے کہ وہ کنیت سے مشہور ہیں. تو ام حبیبہ رضی اللہ عنہ ان کا نام رملہ تھا. بعض تاریخ کی کتابوں میں جیسے ابن عبدالبر ہیں رحمہ اللہ، حافظ ابن حجر ہیں رحمہ اللہ، آپ نے اپنی کتاب الاصابہ فی تمیز صحابہ اور الاستعاب میں جو ابن عبدالبر ہیں انہوں نے ہند بھی نام لکھا ہے کہ آپ کا نام ہند تھا، مطلب جسے کہتے ہیں قیل کہا جاتا ہے، لیکن یہی صحیح ہے کہ آپ کا نام رملہ تھا. حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے اسی کو صحیح قرار دیا ہے. ام حبیبہ رضی اللہ عنہ خاندانی طور پر آپ کا جو نام ہے رملہ بنت ابی سفیان، ابو سفیان کنیت تھی، نام تھا صخر، صخر ابن حرب ابن امیہ ابن عبد شمس ابن عبد مناف ابن قصی ابن کلاب ابن مرہ ابن کعب ابن لوئی ابن غالب ابن فہر، اور فہر وہی قریش ہیں. خاندانی طور پر اللہ کے رسول علیہ السلام کے یہ سب سے زیادہ قریبی. امام ذہبی رحمہ اللہ سیر اعلام النبلاء میں لکھتے ہیں جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 219 میں کہ آپ علیہ السلام کہتے ہیں لَيْسَ فِي أَزْوَاجِي مَنْ هِيَ أَقْرَبُ نَسَبًا إِلَيْهِ مِنْهَا، کہ آپ علیہ السلام کے ازواج مطہرات میں آپ سے زیادہ قریبی نسب رکھنے والی اور کوئی خاتون نہیں تھی اللہ کے رسول علیہ السلام کے ازواج مطہرات میں. ام حبیبہ رضی اللہ عنہ آپ کی شادی ہوئی تھی عبداللہ بن جحش سے. عبداللہ بن جحش پرانی جو تاریخ کی کتابیں ہیں اس میں آپ کی زندگی کے بارے میں یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ آپ علیہ السلام کو نبوت ملنے سے پہلے مکے کے کل افراد مشرک تھے، بتوں کی پوجا کرتے تھے، لیکن وہیں پر کچھ ایسے افراد تھے جو ان سے بچے ہوئے تھے. خود اللہ کے رسول تھے صلی اللہ علیہ وسلم، ٹھیک ہے اللہ کے رسول تو ابھی نبی بننے والے ہیں، اللہ نے آپ کی حفاظت فرمائی، لیکن صدیق اکبر بھی تھے، آپ نے بھی کبھی بتوں کی پوجا نہیں کی پوری زندگی میں، 38 سالہ زندگی میں جب اللہ کے رسول کو نبی بنایا گیا صلی اللہ علیہ وسلم. ورقہ بن نوفل معروف نام اور بہت نمایاں نام، ان کی سیرت پر ایک کتاب آئی ہے کم و بیش 200 صفحے کی، بہت ممتاز ہے، پڑھ کے دیکھیے گا آپ. ویسے ہی کچھ اور بھی افراد کے نام آتے ہیں جن کا ذکر انہوں نے کیا ہے دکتور مہدی رزق اللہ نے السیران نبویہ فی ضوء المصادر الاصلیہ، اس میں یعنی وہ افراد جو آپ علیہ السلام کی نبوت سے پہلے دین حنیف پر تھے، خالص توحید پر تھے اور غیر اللہ کی عبادت سے بیزار تھے، لوگوں کو منع کرتے تھے، ان کے کئی نام انہوں نے گنوائے ہیں. ان میں یہ نام تو نہیں ہے، عبداللہ بن جحش کا نام نہیں ذکر کیا انہوں نے، لیکن عبداللہ بن جحش کا بھی نام آتا ہے کہ آپ اور ورقہ بن نوفل دونوں یعنی ڈھونڈ رہے تھے کہ اصل کیا ہے، تلاش میں تھے کہ حق کیا ہے. چونکہ مسیحیت کے افکار پھیلے ہوئے تھے اور اس میں غیر اللہ کی عبادت کے عناصر نہیں تھے جو ان کو ملا، نجاشت میں وہی ملا تھا، آگے ذکر کروں گا میں. تو جلدی سے انہوں نے حاصل کیا اس کو. جب اللہ کے رسول نے اپنی توحید کا اپنی نبوت کا اعلان فرمایا اور خالص توحید پیش کی تو جن لوگوں نے لپک کر کے قبول کیا اس کو، اس میں سے یہ بھی تھے عبداللہ بن جحش بھی، سابقین اولین میں سے. آپ کو جب خبر ملی، کیونکہ مسیحیت کا مطلب صرف توحید کی بات نہیں تھی اس دور میں، یہ بھی بات تھی کہ ایک نبی آنے والے ہیں آخری نبی, اس کی بھی تلاش میں تھے لوگ. تو توحید پر تو تھی, لیکن جیسی نبوت کی بات آئی تو آپ نے فوراً قبول کیا. اس میں سے عبداللہ بن جہش بھی تھے. اس نقطے کو آپ اچھی طرح سمجھنے کی کوشش کریں, کیونکہ آپ کی جو آگے ارتداد کی بات آئے گی تب آپ کو اس نقطے پر غور کرنے کی ضرورت ہے کہ یہ وہ شخص جس نے اللہ کے رسول کی نبوت سے پہلے صلی اللہ علیہ وسلم توحید کے لیے سرگرم تھے, ڈھونڈ رہے تھے, اسے قبول کیا اور پورے مکہ سے آپ نے مطلب علیحدگی اختیار کی, قربانیاں دیں. اللہ کے رسول نے نبوت کا اعلان کیا تو انہوں نے مطلب علی الفور قبول کیا. وہ شخص مطلب مرتد ہو جائے یہ ایک دور کی بات ہے, ثابت ہو جائے تب بھی جلدی ہضم نہیں ہوگی, یہ تو ثابت شدہ بھی بات نہیں ہے, صحیح آسانی سے یہ بات ہم کو ملتی نہیں ہے, آگے بتاؤں گا میں آپ کو انشاءاللہ. تو یہ جو عبداللہ بن جحش ہیں, آپ سے آپ کی شادی ہوئی تھی اور روایات مختلف ہیں کہ حبیبہ کب پیدا ہوئی تھی, کیا مکے میں پیدا ہوئی تھی یا وہ اس وقت حاملہ تھی جب وہ ہجرت کر رہی تھی. صحیح بات یہی ہے جیسے کہ طبقات الکبریٰ ہے ابن سعد کی, میں ابھی بتلاؤں گا آپ کو انشاءاللہ, کہ یہ حمل سے تھی اس وقت. اللہ اکبر, سبحان اللہ, کس قدر عظیم قربانی تھی ام حبیبہ کی رضی اللہ عنہ. تو آپ حاملہ تھی جب آپ حبشہ کی طرف گئیں, اور حبشہ جانے کے بعد وہاں جو انجاب کا معاملہ ہوا, وہاں انہوں نے بچے کو جو انہوں نے جنم دیا ہے حبیبہ کو رضی اللہ عنہ. یہ ام حبیبہ جو ہے رضی اللہ عنہ بالضبط یہ بات نہیں معلوم ہوتی ہے کہ آپ نے کب اسلام قبول کیا. جس طرح سے ہم کہتے ہیں کہ خواتین میں ام المومنین خدیجہ, بڑی عمر کے لوگوں میں ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ, پھر آپ کی محنت سے عثمان بن عفان, سعید بن زید, ابو عبیدہ بن الجراح وغیرہ کے جو نام ہمیں ملتے ہیں, عبد الرحمن بن عوف وغیرہ کے, ان میں خواتین میں سے جیسے سمیہ کا نام ملتا ہے رضی اللہ عنہ, ویسے ہی ام حبیبہ نے بالضبط کب اسلام قبول کیا. جتنا میں تتبع کرنا چاہا مجھے تو نہیں مل سکا, لیکن اتنی بات ہوتا ہے کہ آپ بہت پہلے اسلام قبول کیا آپ نے. بہت ممکن ہے اس میں ان کے شوہر کا بھی عمل دخل ہو, کیونکہ ان کے شوہر پہلے سے ہی دین حنیف پر تھے, اور اللہ کے رسول نے نبوت کا اعلان کیا تو آپ نے پہلے سے ہی قبول کر لیا, تردد نہیں کیا آپ نے, اور یہ ان کی زوجیت میں تھی. یقیناً انہوں نے قانع کیا ہوگا, ان کو مطمئن کیا ہوگا, ثابت کیا ہوگا. حالانکہ یہ ابو سفیان کی بیٹی ہے, ام جمیل ان کی پھوپھی ہے, ابو لہب ان کی پھوپھا لگتے ہیں. اتنے سخت سے سخت گھرانے میں رہنے کے باوجود آپ نے شوہر کی بات کو قبول کیا ہوگا. لیکن یہ باتیں نہیں ملتی ہم کو, یہ میں اپنا تجزیہ کر رہا ہوں کہ یہ ایک گھر میں رہتے ہیں, ایک کمرے میں رہتے ہیں, یقیناً سب سے زیادہ اثر اپنے شوہر کا پڑتا ہے. جیسے انسان کی زندگی پر اس کی بیوی کے بھی اثرات پڑتے ہیں, اس کے خیالات کے, ویسے بیوی پر اس کے شوہر کے خیالات کا اثر ضرور پڑتا ہے. اس لیے کہ زیادہ جس کے ساتھ آدمی وقت نکالتا ہے, ایک دوسرے سے متاثر ہونا اور اپنا اثر ڈالنا ایک فطری سی بات ہے. تو ام حبیبہ رضی اللہ عنہ نے بہت ممکن ہے اپنے شوہر سے بھی متاثر ہوئے ہوں گھر کے اندر, اور آپ نے اسلام قبول کر لیا. اور اسلام قبول کیا تو آپ نے مطلب دائیں بائیں دیکھا ہی نہیں, کسی کی پرواہ نہیں کیا آپ نے. اس کی دلیل آپ دیکھیے کہ آپ نے کسی کی پرواہ نہیں کی. یہ آج کے دور کی میں بات کر رہا ہوں, آج کے دور کی. آج ایک شخص اسلام قبول کرتا ہے, بھلے ہی مرد ہو یا ایک لڑکی ہو, آج کے دور کی بات کر رہا ہوں. جہاں ہندوستان کی اگر بات کریں تو مسلمان بڑی تعداد میں ہیں. ایک شخص اسلام قبول کرتا ہے, پورا گھرانہ اس کا ایک خاص الگ مذہبی ہوتا ہے, تو کتنے چیلنجز ہوتے ہیں اس کے لیے, کتنے مسائل ہوتے ہیں. ایک دل گردے کا کام ہے, عظیمت والا کام ہے, اور سامنے ایک مسلم معاشرہ اسے اپنے اندر ضم کر لے, قبول کر لے اور اس کے مسائل کو حل کرے, سب آسان ہے, بہت مشکل نہیں. بالخصوص اگر ہندوستان کی بات کرتے ہیں تو جہاں ہندوستانی حکومت جو ہے انسان کی عمر کا خیال کرتے ہوئے, اس کی عقل کا خیال کرتے ہوئے اجازت دیتی ہے یہاں کی حکومت, بہت بڑی بات ہے. لیکن آپ اس دور کو دیکھو, آپ جہاں اللہ کا نام لینا مشکل, جہاں 300 سے زائد بت, جہاں دوسری کوئی بات ہی نہیں تھی. ایسے وقت میں ایک ایسی لڑکی جو ابو سفیان کے گھرانے کی ہے, ام جمیل کا رشتہ رکھتی ہے, دیگر بھی عوامل ہیں, ان سارے اسباب کے ہوتے ہوئے بھی جب اس کے دل میں یہ بات گھر کر گئی کہ اللہ ہی عبادت کے لائق ہے, شرک انسان کو کبھی مطلب اسے اس میں کبھی نجات ملنے والی نہیں. شرک ایک غیر فطری چیز ہے. جب اسے چیز واضح ہو گئی اور اسے اسلام قبول کر لیا, نہ اسے ابو سفیان کا اثر و رسوخ, نہ خاندانی اثر و رسوخ, نہ یہ کہ اسلام قبول کرنے والے ابھی معمولی مقدار میں ہیں، 40 بھی نہیں ہیں، 20-30 کی عدد میں ہیں، اس میں خواتین تقریباً نا کے برابر ہیں. ایسے میں اسلام قبول کر کے مطلب ایک مردانہ وار مقابلہ کرنا یہ بہت بڑی بات ہے. یعنی ایک تاریخ پیش کرنا، پڑھنا، مطالعہ کرنا الگ چیز ہے، لیکن ایک خاتون کو رکھ کے اگر آپ سمجھیں تو اس ناحیے سے بہت بڑی بات ہے. ویسے ام سلمہ کا بھی نام آتا ہے، اللہ توفیق دے، ہم کبھی پیش کریں گے ان کے بارے میں. تو یہ سب ایسی خواتین ہیں. سمیہ کو دیکھ لیجئے آپ رضی اللہ عنہ، لیکن خصوصاً اگر آپ ام حبیبہ کی یا ام سلمہ کی بات کرتے ہیں، بڑے خاندان کے لوگ جہاں لوگ عزت کا مسئلہ سمجھتے ہیں، جہاں لوگ مطلب اپنی ناک کا مسئلہ سمجھتے ہیں، وہاں آپ نے کسی کی لومتِ لائم کی پرواہ نہیں کی، آپ نے کسی تانے کی پرواہ نہیں کی، آپ نے کسی بیکاٹ کی پرواہ نہیں کی آپ نے. اور پھر کوئی میاں بیوی ٹور کے لیے نہیں جا رہے ہیں، ہجرت کر رہے ہیں، جان بچا رہے ہیں، پورا مال لے کے نہیں جا رہے ہیں، گھر بھی وہی ہے، گھر کے خزانے بھی وہی ہیں، پوری دولت وہی ہے، کتنا لے کے بھاگیں گے؟ جان بچانا ہے یہاں پہ. ایسا تو نہیں ہے کہ شادی کے بعد کہیں نکل رہے ہیں تفریح کے لیے. ایسے میں ایک بڑے خاندان کی بیٹی، کھاتے پیتے گھرانے کی بیٹی، جس نے بچپن سے لے کر جوانی تک صرف آرام، تناؤم، آسائش، مزے، اس گھرانے میں زندگی گزاری ہو، اور جان بچانے کے لیے جو لباس پہنے ہیں بس وہ ایک لباس ان کے پاس ہے، جتنا اٹھا سکتے ہیں اتنا کچھ سامان ہے ان کے پاس، چند افراد کے ساتھ جان بچاتے ہوئے نکل رہے ہیں. اور پتہ نہیں کہ جو کشتی کیسی رہی ہوگی، وہ وہاں سے وہ حبشہ جانے کے لیے جو بندرگاہ تک گئے، وہ جدہ کی روٹ پہ اس دور کا سفر، پھر وہاں سے سفر کر کے حبشہ پہنچنا، پھر پہنچ کر کے وہاں کی زندگی گزارنا، یہ واقعتاً اللہ کی توفیق ہے، اس سے بڑھ کر کچھ نہیں ہے. ام حبیبہ رضی اللہ عنہ یہ اپنے شوہر کے ساتھ دوسری مرتبہ جو لوگ صحابہ ہجرت کی ان کے ساتھ آپ تھیں. پہلی مرتبہ جب اللہ کے رسول نے ہجرت کرنے کا حکم دیا حبشہ کو، وہ ہجرت کا 5واں سال تھا. سہ کہ ایسا معاملہ ہو گیا تھا کہ اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم ان افراد کو جو سہ نہیں سکتے ہیں، جو مقابلہ نہیں کر پا رہے ہیں، جو سامنا نہیں کر پا رہے ہیں، ان کو اللہ کے رسول نے جانے کا حکم دیا. جو رہ سکتے ہیں، مقابلہ کر سکتے ہیں، اور صرف مقابلے کی بات نہیں، جن کا مکے میں رہنا ضروری بھی ہے، اس معنی کے میں کہ وہ چلے جائیں گے تو پھر تبلیغ کون کرے گا، پھر بات کون پہنچائے گا، محبت الوحی ہے وہ. اللہ کے رسول بھی چلے جائیں تو، آپ کے ساتھی ابو بکر صدیق بھی چلے جائیں تو پھر رہے گا کون مکی میں، کام کرے گا کون، دیگر افراد پہ کون اپنا ہاتھ ڈالے گا. لیکن جن لوگوں نے سامنا کرنے سے کچھ مطلب مشاکل سمجھا، انہوں نے اللہ کے رسول نے ان کو بھیجا صلی اللہ علیہ وسلم، اور آپ نے اس قدر کمال کا مظاہرہ کیا اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم. یہ ہمارے تبصرے نہیں ہیں کہ ایک نبی پر ہم تبصرے کر رہے ہیں، میں مطلب بس جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ کی شخصیت کو جو بیان کیا ہے وہ آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، ورنہ کوئی تاریخ کی بات نہیں کر رہا ہوں کہ آپ بڑے کمال کے انسان تھے ہی، ہمارے کہنے سے کوئی مطلب نہیں. اللہ کے رسول علیہ السلام نے جو آغاز میں حبشہ کی جانب جن صحابہ کو ہجرت کے لیے بھیجا، آپ نے ہر قبیلے کے ایک فرد کو بھیجا آپ نے، تاکہ سب قبیلوں کا معاملہ جڑا ہوا رہے، ایسا معاملہ نہ ہو کہ ایک ہی قبیلے کے سب چلے جائیں. آپ نے اس قبیلے کے ایک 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 نہیں میاں بیوی کا انتخاب کیا، اس قبیلے کے عمر بن خطاب تھے، بنو عادی سے ایک قبیلے کا انتخاب کیا آپ نے، بنو مخزوم اس قبیلے کا آپ نے ایک انتخاب کیا، بنو اسد اس قبیلے کا آپ نے ایک انتخاب کیا، تاکہ یعنی قبیلوں پر بھی اس کا اثر پڑے کہ بھی ہمارے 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 خاندان کے بچے، ہمارے قبیلے کے، مطلب تھوڑی سی نمی آئے، سختی نہ ہو. ہر قبیلے سے آپ نے ایسے چن کر کے آپ نے جو بھیجا آپ نے. اور ایک تعجب کی بات یہ ہے کہ عرب اتنا بڑا علاقہ ہے، آپ علیہ السلام نے جب مکے میں صحابہ کا رہنا مشکل تھا تو آپ نے مطلب پورے عرب کا انتخاب کیوں نہیں کیا آپ نے؟ یعنی عرب کا دائیں کا علاقہ بڑا علاقہ ہے، اوپر کا علاقہ ہے، ملک شام بھی ہے، عراق بھی ہے، نیچے یمن ہے، اور پہلے سے آپ کے تعلقات ہیں. جن صحابہ کو آپ نے بھیجا وہ کوئی گمنام لوگ نہیں تھے، وہ بھی مشہور لوگ تھے، ان کے تعلقات عام قبائل سے تھے، آپ نے کسی اور جانب نہیں بھیجا. اس کی وجہ یہ ہے کہ عرب میں مکی کی ایک حیثیت تھی، جتنے بھی قبیلے تھے ان کے قریش سے ایک تعلقات تھے، تجارتی تعلقات، سماجی تعلقات، قریش کی اپنی ایک حیثیت تھی، اور مکے کے اندر صرف قریش کے بت نہیں تھے، عام عرب کے بھی بت تھے، ان کا آنا جانا رہتا تھا۔ ایسے میں حرم کی نگہبانی کے طور پر قریش کی ایک حیثیت سب کے پاس تھی، کوئی بھی اگر ان صحابہ کو پناہ دیتا تو گویا کہ ان کے زعم میں، ان کی دانست میں یہ بات تھی کہ اگر ہم ان لوگوں کو پناہ دیتے گویا کہ ہم قریش سے ٹکر لے رہے ہیں، گویا کہ اس کا لازمی نتیجہ یہ ہے کہ ہم اللہ سے جو ہے مطلب حرب کے لیے دعوت دے رہے ہیں، ایسا سمجھتے تھے وہ۔ بات واضح ہو رہی ہے آپ لوگوں کو، نقطہ واضح ہو آپ کو؟ یہ اس وجہ سے اللہ کے رسول علیہ السلام ان صحابہ کو پورے عرب میں کہیں نہیں بھیج سکے، اس لیے کہ کوئی بھی قبول کرنے کے لیے تیار نہیں، اس لیے کہ ان کو قبول کرنا گویا کہ آپ نے گویا کہ ان کے مقابل آ جا رہے ہیں، قریش کے مقابل آ جا رہے ہیں، اور قریش کے مقابل آنے کے لیے کوئی تیار نہیں۔ آپ علیہ السلام نے حبشہ کا انتخاب کیا، اس لیے حبشہ ایک تو ایک مستقل حکومت، کسی کے دباؤ میں نہیں تھی، حکومت وہ کسی کی ماتحت حکومت نہیں تھی، اپنی مستقل حکومت، اور وہاں کا بادشاہ ایک عیسائی بادشاہ، اور وہ لَتَجِدَنَّ أَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِّلَّذِينَ آمَنُوا الْيَهُودَ وَالَّذِينَ أَشْرَكُوا وَلَتَجِدَنَّ، اس کے بعد جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے سورۃ المائدہ کی آیت میں نصارہ کو سب سے قریبی قرار دیا ہے، عقیدے کے اعتبار سے، مذہبی اعتبار سے، لوگوں کے دلوں کے اعتبار سے، اس اعتبار سے بھی اللہ کے رسول نے حبشہ کا انتخاب کیا، اور فی نفسی ہی وہ بادشاہ بھی عادل، اور ان کے ملک میں ایسا ہی تھا جیسا آج ہندوستان میں ہے کہ کوئی بھی مذہب والا اپنے مذہب پر رہ سکتا ہے، بالکل وہی صورتحال تھی جس کی وجہ سے اللہ کے رسول نے وہاں پر بھیجا ان کو صلی اللہ علیہ وسلم۔ صحابہ چلے گئے تھے وہاں پر، 15 کی عدد تھی، 11 مرد تھے، 4 خواتین تھیں، لیکن اچانک ان کو خبریں ایسی ملیں کہ مکے میں سب اسلام قبول کر چکے ہیں، ایک جھوٹی خبر تھی وہ۔ بات دراصل یہ تھی کہ اللہ کے رسول پر جب سورۃ النجم نازل ہوئی سورت، وہ اللہ کے رسول نے سورۃ النجم کی تلاوت کی تو بیک وقت صحیح بخاری کی حدیث ہے، سبوں نے سجدہ کر لیا، تو یہ خبر اس انداز میں پہنچی ان لوگوں کو کہ مکے کے لوگوں نے اسلام قبول کر لیا ہے، وہ جلدی سے آئے، اب یہاں رہنا کیا ہے، سبوں نے اسلام قبول کر لیا ہے۔ تو دراصل بات غلط تھی، وہ بات ایسی نہیں تھی، اسلام تو قبول نہیں کیا تھا، بس وہ ایسی ہی سجدے میں پڑ گئے تھے۔ بہرحال جب یہ لوگ آئے تو مزید ان پر ظلم ڈھائے گئے، پکڑے گئے یہ لوگ، کچھ لوگ وہیں پر تھے۔ 1 سال کے بعد اللہ کے رسول علیہ السلام نے دوبارہ جب حبشہ کی جانب ہجرت کرنے کا حکم دیا تو اس میں ام حبیبہ، ان کے شوہر، یہ سب موجود تھے۔ جب دوبارہ بھیجا گیا تو کم و بیش 80 سے زائد لوگ تھے، 90 کے قریب لوگ، اتنی بڑی عدد میں اللہ کے رسول نے بھیجا صلی اللہ علیہ وسلم، اور وہ بھی ایک جتھے کی شکل میں نہیں، ایک ٹیم کی شکل میں، یعنی ہلکے پھلکے 5-5 6-6 10-10 اس طرح کی ٹولیاں بنا کر کے یہ لوگ گئے، جا کر کے بندرگاہ میں بھی اپنے اپنے حساب سے یہ لوگ جا کر کے حبشہ پہنچے۔ جب دوبارہ گئے تو آپ علیہ السلام نے جعفر رضی اللہ عنہ کو ان کا سربراہ بنایا تھا دوسری ہجرت میں، اور آپ نے ایک خط بھی ارسال کیا تھا جعفر رضی اللہ عنہ کے نام پر، طبقات الکبریٰ میں پورا خط موجود ہے۔ اس خط میں اللہ کے رسول علیہ السلام نے یعنی اسمہا کو، النجاشی کو رضی اللہ عنہ، انہیں خط میں لکھا تھا کہ یہ جو لوگ میرے پاس آ رہے ہیں یہ مجھ پر ایمان لائے ہیں، میں اللہ کا نبی ہوں، اور جو ہے آپ ان کی خاطرداری کیجئے، ان کے ساتھ حسن معاملہ کیجئے۔ آپ نے ایسے کچھ الفاظ اس میں لکھے تھے، اور بادشاہ نے اس خط کو بہت سراہا، بہت عزت دی، اور بہت عزت کے ساتھ پیش آئے ان کے ساتھ، اور عمرو بن عاص وغیرہ اسی وقت گئے تھے، عبداللہ بن ربیعہ وغیرہ، یہ سب ہم کو معلوم ہے، مجھے وہ بیان کرنا نہیں ہے۔ یہ جو دوسری ہجرت کا جو معاملہ تھا اس میں ام حبیبہ بھی اسی میں تھی، اور جو ہے ان کے شوہر عبداللہ بن جہش کے ساتھ۔ عبداللہ بن جہش کے بارے میں ہمیں کچھ ایسی روایتیں ملتی ہیں کہ وہ وہاں جانے کے بعد مرتد ہو گئے، نصرانی بن گئے، اس لیے کہ سب عیسائی تھے۔ ایسی باتیں ہمیں ملتی ہیں روایات میں کہ وہاں جانے کے بعد انہوں نے کہا کہ اب تک تو میں نے اسلام قبول کیا تھا، اسلام کو حق بجانب سمجھا تھا، لیکن ابھی مجھ پر واضح ہوا ہے کہ نصرانیت اصل ہے۔ ایک سمجھنے کی بات کیا ہے، اس دور میں جو بادشاہ تھے نجاشی، ان کے پاس نصرانیت کس معنی میں تھی وہ بھی سمجھنے کی ضرورت ہے، میں آپ کو بتاؤں گا آگے انشاءاللہ۔ وقت ہمارے پاس ابھی کم ہے، نماز کا وقت قریب ہونے والا ہے، کب تک ہم درس دیں؟ اور 5 منٹ، صرف 3 منٹ جی۔ اس سلسلے میں جو روایات ملتی ہیں ذرا سمجھنے کی ضرورت ہے. کیا باتیں آتی ہیں جو روایت ہمیں ملتی ہیں؟ میں آپ کو اس کا خلاصہ بیان کرتا ہوں. ابھی دیکھیے بس کتاب کا میں حوالہ دے دیتا ہوں. یہ جو کتاب ہے طبقات الکبریٰ، اس میں ام حبیبہ رضی اللہ عنہا کی جو سیرت ہے بہت مفصل ہے. اس کا جو اس کی جلد ہے جلد نمبر 10 اور صفحہ نمبر 94 سے لے کر کے 98 تک 4961 ترجمے کا نمبر ہے. آپ نے جن اسانید کو رکھ کر کے آپ کی زندگی لکھی ہے اس سند پر بھی میں نماز کے بعد گفتگو کروں گا انشاءاللہ، کیونکہ جن اسانید کی بنیاد پر ہم بات لیتے ہیں کسی کی جنت اور جہنم کی بات بن جا رہی ہے تو اس میں ہم کچھ سنجیدگی سے دراسہ کرنے کی ضرورت ہے. ام حبیبہ رضی اللہ عنہ کا ایک خواب آپ نے نقل کیا ہے اپنی سند سے. وہ سند کیسی نماز کے بعد بتلاؤں گا. سر 10 بات اتنی آتی ہے کہ ام حبیبہ رضی اللہ عنہ نے ایک خواب دیکھا. خواب کیا دیکھا آپ نے؟ کہ ان کے شوہر کا چہرہ بالکل بگڑ گیا ہے، بالکل بدترین صورت، اور خواب میں وہ شراب کی حالت میں. ایک تو وہ دن کی حالت میں بھی شرابی تھے مطلب ان روایتوں کی بنیاد پر، ورنہ تھے کیا صحیح روایت پر یہ بات نہیں ملتی ہم کو. اس طرح کی روایت سے بھی بات ملتی ہے کہ وہ شرابی تھے. خیر شرابی ہونا اتنا بڑا عیب نہیں ہے کیونکہ شراب حرام نہیں تھی اس وقت میں. مدینہ جانے کے علی الفور بھی شراب حرام نہیں تھی، تو شراب کی بات رہنے دیں. شراب پی چکے تھے اور شراب کی لت پت میں تھے، اور آپ نے کہا کہ میں نصرانیت قبول کرتا ہوں، اور ام حبیبہ پر دباؤ ڈالا آپ نے. اور اسی دوران میں خواب ہی میں کسی نے آ کے آپ سے کہتی ہے، ایک خاتون آ کر کے، کہ آپ ام المومنین ہیں. آپ یہ ساری چیزیں ایک ہی خواب کا واقعہ ہیں. آپ بیدار ہوتی ہیں، اچانک پریشان ہو جاتی ہیں، اور دن کی حالت میں دیکھتی ہیں کہ ان کا شوہر انہیں دباؤ ڈال رہا ہے کہ ابھی نصرانیت قبول کر لو، اور یہ پیچھے ہٹتی ہیں اللہ کی توفیق سے. آخر ان کے شوہر جو ہے نصرانی بن جاتے ہیں، مرتد ہو جاتے ہیں ان کے سمجھانے کے باوجود بھی، اور اسی حالت میں ان کا انتقال ہو جاتا ہے. یہ حالت اسلام میں رہتی ہیں، نہایت غمزدہ اور بہت پریشان. باپ کی جدائی، ماں کی جدائی، بھائیوں کی جدائی، اللہ کے بعد صرف شوہر کے سہارے پر آئے تھے اور شوہر بھی مرتد ہو چکا ہے، اب کون ہے ان کا؟ اس طرح کی باتیں اس ایک واقعے میں ہمیں ملتی ہیں. حالانکہ بات بڑے درد بھرے کی، شوہر کا انتقال ہو گیا تب بھی آپ کے لیے بڑا درد بھرا معاملہ ہے، لیکن شوہر نصرانی مرا، مرتد ہو کے مرا، یہ اصل معاملہ ہے. اس روایت کو رکھ کر کے بعد والے جتنے بھی مورخین ہیں، کیونکہ آپ سے پہلے ایسی کوئی روایت نہیں ملتی ہے جو طبقات الکبریٰ سے پہلے ملتی ہو. طبقات الکبریٰ کو سامنے رکھ کر کے جتنے بھی محدثین ہیں، حتیٰ کہ امام حاکم رحمہ اللہ، آپ نے اس روایت کو ہو بہو نقل کیا، اور آپ عادتاً جو حکم لگاتے ہیں آپ نے حکم نہیں لگایا. امام ذہبی رحمہ اللہ عادتاً نقد کرتے ہیں یا تو موافقت کرتے ہیں، آپ نے دو بھی نہیں کیا ہے. آپ نے نہ نقد کیا ہے نہ موافقت کیا، آپ نے بھی سکوت اختیار کیا. اور بعد والے جتنے مورخین ہیں، پورا اردو دان طبقہ، سب آپ نے اس واقعے کو نقل کیا، اور آپ کے حق میں مفرد لفظ استعمال کیا کہ مرتد ہو گیا، شرابی ہو گیا، ایسے ہی مر گیا، ایسے الفاظ استعمال کیے گئے. تو ہمیں دیکھنا چاہیے کہ اس کا ماخذ کیا ہے، کہاں سے بات آئی ہے. ایک سابقین اولین میں سے ایک مخلص صحابی کے بارے میں ایک مغزوب اس طرح کے ایک ایسے روات سے ہم لیتے ہیں بات کو جو خود محل نظر ہیں، خود متروک ہیں، خود جن سے دین نہیں لیا جاتا ہے، ان سے ہم باتیں لیں اور لے کر کے ہم سمجھیں کہ جو ہے یہ نصرانی ہو گئے، کیسے لے سکتے ہیں؟ امام ذہبی رحمہ اللہ قدیم علماء میں اکیلے عالم دین کو دیکھا میں، جتنا میں نے مطالعہ کیا، کہ آپ نے سیر و اعلام النبلاء میں اس واقعے کو نقل کرنے کے بعد آپ نے لکھا کہ فیہ نکارہ روایت منکرہ. لیکن منکر کیوں ہے، وجہ کیا ہے اس کی، وہ وجہ نہیں لکھی آپ نے، علت نہیں بتلائی ہے، لیکن اتنا تو ضرور بتلائے ہیں کہ یہ واقعہ محل نظر ہے. پھر ابن سعد رحمہ اللہ کا طبقات الکبریٰ کے حوالے سے یہ بھی لکھا ہے کہ وہ مرتد ہو گئے، وہ نصرانی بن گئے، لیکن آپ نے نہ موافقت میں لکھا نہ آپ نے رد کیا. امام ذہبی رحمہ اللہ کی تعلیقات مشہور ہیں، لیکن ایسے معلوم ہوتا ہے امام ذہبی رحمہ اللہ کے انداز سے، آپ کی تحریر سے، سیر اعلام النبلاء کے حوالے سے، کہ آپ نے توقف اختیار کیا. آپ نہ ابن سعد رحمہ اللہ کی تحریر سے متاثر ہوئے، نہ آپ نے انہیں نصرانی کہا، نہ آپ نے انہیں یہ کہا کہ وہ نصرانی نہیں ہوئے. آپ نے توقف اختیار کیا، اور یہی ایک مسلمان کے لیے سب سے محتاط انداز ہے. آپ نے جو ہی اس طرح کی روایت کو رکھ کر کے آپ متاثر نہیں ہوئے آپ، ورنہ چاہے آپ ابن حجر کو لے لیں، ابن عبدالبر کو لے لیں، امام طبرانی کو لے لیں، طبری کو لے لیں، محب الدین طبری کو لے لیں، آپ سبوں نے آپ کی ارتداد اور نصرانیت کے حوالے سے اس روایت کو لائے ہیں، اور مطلب یہی لکھا ہے کہ آپ مرتد تھے، نصرانی تھے. انشاءاللہ اس روایات کا کچھ تفصیلی دراسہ میں آپ کے پاس نماز کے بعد رکھوں گا انشاءاللہ. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو شادی ہوئی تھی ام حبیبہ کی رضی اللہ عنہ، وہ خود اس بات کی دلیل ہے کہ عبداللہ بن جحش رضی اللہ عنہ وہ مرتد نہیں ہوئے تھے. کیسے، میں نماز کے بعد آپ کے سامنے رکھوں گا انشاءاللہ. وہ جو کتاب ہے ماشاع ولمثبت فی السیران نبویہ، کہاں ہے کتاب؟ وہ لے کے آئیے، میرے حوالے میں ہے، وہ لے کے آئیے، ضروری ہے. ہاں، ماشاء ولمثبت فی السیرہ نبویہ، وہ لے کر آئیے کتاب نماز کے بعد، انشاءاللہ میں اس کتاب کو رکھ کے بتلاؤں گا. سبحانک اللہ.